شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وأمسكهما بقدرته ورفع السماء بقوته ودحى الأرض بمشيئته وملأ الكون برحمته. تمام قسم کی حمد اللہ کے لیے ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اور اپنی قدرت سے ان دونوں کو تھامے ہوئے ہے اور اپنی قوت کے ساتھ آسمان کو بلند کیا اور اپنی مشیت کے ساتھ زمین کو بچھایا اور ہموار کیا اور کائنات کو اپنی رحمت سے بھر دیا. ہم شروع کریں گے آج 10واں پارہ. وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ إِن كُنتُمْ آمَنتُم بِاللَّهِ وَمَا أَنزَلْنَا عَلَى عَبْدِنَا يَوْمَ الْفُرْقَانِ يَوْمَ الْفُرْقَانِ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اور جان لو کہ جو چیز بھی تم غنیمت میں پاؤ تو اس کا پانچواں حصہ اللہ اور رسول کا ہے، اور رسول کے قرابت داروں اور یتیموں اور مسکینوں اور مسافروں کے لیے ہے، اگر تم اللہ پر اور اس چیز پر ایمان لائے ہو جو ہم نے اپنے بندے پر فیصلے کے دن یعنی جنگ بدر میں نازل کی، جس دن دو جماعتیں آمنے سامنے ہوئیں اور اللہ ہر چیز پر خوب قدرت رکھنے والا ہے. غنیمتوں کے بارے میں سوال کیا گیا تھا، بیچ میں اصلاح کی گئی اور یہاں اب اس کی تقسیم کا طریقہ بتایا جا رہا ہے. غنیمت سے مراد وہ مال ہے جو کافروں سے لڑائی پر فتح اور غلبہ حاصل ہونے کے بعد حاصل ہوتا ہے. پہلی امتوں میں مال غنیمت کا استعمال جائز نہیں تھا، سارا مال ایک جگہ جمع کر دیا جاتا اور آسمان سے ایک آگ آتی اور اسے جلا کر بھسم کر دیتی، لیکن امت مسلمہ کے لیے یہ مال حلال کر دیا گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احلت لی الغنائم، میرے لیے غنیمت کے مال حلال کر دیے گئے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت انصاف کے ساتھ اس کو تقسیم کیا کرتے تھے، اور یہ بھی کہ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ پانچواں حصہ اللہ اور رسول کا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو تو اس مال میں سے کچھ نہیں چاہیے، یہ تو صرف برکت کے لیے یعنی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نام لیا گیا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حصے میں جو آتا وہ آپ قرابت داروں، یتیموں اور مسکینوں اور مسافروں پر خرچ کرتے، اور اس میں سے جو بچ جاتا وہ پھر فی سبیل اللہ استعمال ہو جاتا. اس کے بعد باقی جو جنگ میں حصہ لیتے تھے فوجی، ان کے اوپر تقسیم کر دیا جاتا تھا. پھر جنگ بدر پر مزید کچھ تبصرہ ہے. اذ انتم بالعدوۃ الدنیا وہم بالعدوۃ القصوی والرکب اسفل منکم، جب تم وادی کے قریبی کنارے پر اور وہ دور کے کنارے پر تھے اور قافلہ تم سے نیچے ساحل کی طرف تھا، اور اگر تم آپس میں جنگ کا وعدہ کر لیتے تو مقرر وقت کے بارے میں ضرور اختلاف کرتے، لیکن یہ اس لیے ہوا تاکہ اللہ اس کام کو پورا کر دے جو ہو کر رہنے والا تھا، تاکہ جو ہلاک ہو واضح دلیل سے ہلاک ہو اور جو زندہ رہے واضح دلیل سے زندہ رہے، اور یقیناً اللہ خوب سننے والا خوب جاننے والا ہے. پھر فرمایا، جب اللہ آپ کو خواب میں ان کافروں کی تعداد کم کر کے دکھا رہا تھا، اور اگر وہ انہیں آپ کو زیادہ دکھاتا تو تم ضرور ہمت ہار جاتے اور تم اس معاملے میں باہم جھگڑنے لگتے، لیکن اللہ نے بچا لیا، بے شک وہ سینوں کے بھید خوب جاننے والا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں دیکھا کہ کافروں کی تعداد زیادہ نہیں، اسی کی خبر آپ نے صحابہ کو دی، جس کا فائدہ یہ ہوا کہ مسلمانوں میں ہمت اور ثابت قدمی پیدا ہو گئی. اور جب تم جنگ میں آمنے سامنے ہوئے، وہ انہیں تمہاری نگاہوں میں کم کر کے دکھا رہا تھا اور ان کی نگاہوں میں تمہیں کم کر کے دکھا رہا تھا، تاکہ اللہ اس کام کو پورا کر دے جو ہو کر رہنے والا تھا، اور اللہ ہی کی طرف سب کام لوٹائے جاتے ہیں.
یعنی پہلے تعداد دکھانے کا تعلق خواب کے ساتھ تھا، اور یہاں عین قتال کے دوران دکھایا جا رہا تھا۔ اور اس میں کیا حکمت تھی کہ مسلمانوں کی کثرت دیکھ کر ان کے اندر مسلمانوں کا خوف بیٹھ جائے اور پھر وہ لڑائی سے گریز نہ کریں، بلکہ اس میدان میں ہی فیصلہ ہو جائے کہ حق پر کون ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئة فاثبتوا واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، جب تمہارا کسی گروہ سے مقابلہ ہو تو ثابت قدم رہو اور کثرت سے اللہ کو یاد کرو تاکہ تم فلاح پاؤ۔ انتہائی مشکل حالات میں کیا کرنا چاہیے؟ نمبر ایک، صبر کے ساتھ ثابت قدمی، اور نمبر دو، کثرت سے اللہ کا ذکر۔ مسلمان کو ہر حال میں کثرت سے اللہ کا ذکر کرنا چاہیے، خاص طور پر جب وہ تنگ حالات سے گزر رہا ہو۔ جو شخص رب سے محبت کرتا ہے اور جو اس میں مخلص ہے اور سچا ہے، وہ یہ نہیں ہو سکتا کہ نعمت ملنے پر اپنے رب کو بھول جائے یا تکلیف آنے پر اپنے رب کو بھول جائے۔ وہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کو یاد ہی رکھے گا، اور یہی کامیابی کی علامت ہے۔ جب انسان ایسے حالات میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے، تو پھر اس کے بعد جب اسے کامیابی نصیب ہوتی ہے تو وہ یہی سمجھتا ہے کہ یہ کامیابی مجھے اللہ نے دی ہے، اللہ سے دعا کرنے کی وجہ سے، اللہ کو یاد کرنے کی وجہ سے میرے حصے میں آئی ہے۔ تو ذکر کسی حال میں بھی ترک نہیں کرنا چاہیے، اور سب سے زیادہ مصروف عمل میں بھی ذکر کو نہیں بھولنا چاہیے۔ یعنی آپ سوچئے کہ جنگ کے وقت سے بڑھ کر کون سا وقت زیادہ مصروفیت اور پریشانی کا ہو سکتا ہے کہ جب دشمن سامنے ہو اور انسان کو اپنی جان کا خطرہ ہو، تو اس وقت بھی اللہ کو نہیں بھولنا۔ یعنی انتہائی مشکل سے مشکل حالات میں، انتہائی شدید گھبراہٹ کے وقت بھی اگر کوئی سہارا ہے تو اللہ ہی کا سہارا ہے، لہٰذا اس کو مت بھولو۔ اور کامیابی اور اللہ کی دی ہوئی توفیق اللہ کے ذکر کو کثرت کے ساتھ کرنے سے ملی ہوئی ہے۔ وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ۔ اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور باہم جھگڑا مت کرو، ورنہ تم کم ہمت ہو جاؤ گے اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، اور صبر سے کام لو، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ جھگڑا انسان کو ناکامی کی طرف لے جاتا ہے، کیونکہ اس میں انسان باہمی غضبناک ہوتا ہے، اور باہمی غضب جب زیادہ ہو جاتا ہے، یعنی دو لوگ ایک دوسرے پر زیادہ غصہ کر رہے ہوتے ہیں، تو اس سے لوگوں کا آپس میں تعاون ختم ہو جاتا ہے اور ساری انرجیز ایک دوسرے کے خلاف استعمال ہونے لگتی ہیں، اور پھر انسان کا دل ایسی چیزوں میں مشغول ہو جاتا ہے جہاں ہونا نہیں چاہیے، اور اس کا نقصان پھر یہ ہوتا ہے کہ جھگڑے کی وجہ سے دشمن قابو پا جاتا ہے۔ یعنی جب جنگ کے مشکل حالات اور مشکل مقامات آتے ہیں تو جھگڑے کی وجہ سے کوئی کسی کی مدد نہیں کرنا چاہتا، اور پھر انسان غیر ضروری چیزوں کی طرف چل پڑتا ہے، اس طرح دشمن کو موقع دیتا ہے کہ وہ ان پہ قابو پا لے۔ تو ہمیں ہمارے دین میں آپس کے اختلافات سے منع کیا گیا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل اور ابو موسیٰ اشعری کو یمن بھیجا۔ آپ نے فرمایا، لوگوں کے لیے آسانی پیدا کرنا، انہیں سختیوں میں مبتلا نہ کرنا، ان کو خوش رکھنا، نفرت نہ دلانا، اور تم دونوں آپس میں اتفاق رکھنا۔ کیونکہ جب لیڈرز، جب اوپر والے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرتے ہیں، تو اس میں پھر عوام کی خیرخواہی اور بھلائی ہوتی، اور جب لیڈرز کے درمیان جنگ شدید ہو جاتی ہے تو پھر ٹیم کمزور ہو جاتی ہے اور مفاد عامہ کو نقصان پہنچتا ہے۔ آپ نے فرمایا، تم دونوں آپس میں اتفاق رکھنا، اختلاف پیدا نہ کرنا، اور تم ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جو اپنے گھروں سے اتراتے ہوئے اور لوگوں کو دکھاوا کرتے ہوئے نکلے، اور وہ اللہ کے راستے سے روکتے تھے، اور جو کچھ وہ کرتے ہیں اللہ اسے گھیرے ہوئے ہے۔ یہاں بطر کا لفظ استعمال ہوا ہے، جس کا مطلب ہے اترانا، فخر اور غرور کرنا، یعنی نعمتوں پر اپنی قوت کا اظہار کرنا کہ شاید یہ ہماری اپنی کوئی کمائی ہے۔ تو ہمیں ہمارے دین میں دو چیزوں سے روکا گیا ہے کہ اگر نعمت ہے انسان کے پاس تو اس کو نمبر ایک اس پر اترانا نہیں چاہیے، اور نمبر دو لوگوں کو دکھاوا نہیں کرنا چاہیے
کیونکہ جو چیز اللہ نے دی ہے اس پر انسان کو اللہ تعالیٰ کا ہی شکر گزار ہونا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص شہرت کا طالب ہو اللہ تعالیٰ اس کی شہرت قیامت کے دن سب کو سنا دے گا، اور جو کوئی لوگوں کو دکھانے کے لیے کوئی کام کرے گا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو سب لوگوں کو دکھا دے گا، یعنی سب کو دکھا دے گا کہ یہ اس شخص نے تمہیں دکھانے کے لیے کام کیے تھے، میری خاطر نہیں کیے تھے، لہذا نتیجہ کیا ہوگا کہ اس کے لیے کوئی اجر نہیں ہوگا۔ وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ، اور جب شیطان نے ان کے اعمال ان کے لیے خوبصورت بنا دیے اور کہنے لگا کہ آج کے دن لوگوں میں سے کوئی تم پر غالب آنے والا نہیں اور میں خود بھی تمہارا حمایتی ہوں، پھر جب دونوں جماعتوں نے ایک دوسرے کو دیکھا تو وہ اپنی ایڑیوں پر پلٹ گیا اور کہنے لگا، میں تم سے بری ہوں، میں وہ کچھ دیکھ رہا ہوں جو تم نہیں دیکھ رہے، بے شک میں اللہ سے ڈرتا ہوں اور اللہ سخت سزا دینے والا ہے۔ مشرکین مکہ جب مکہ سے روانہ ہوئے تو انہیں اپنے حریف قبیلے بنو بکر بن کنانہ سے اندیشہ تھا کہ وہ پیچھے سے انہیں نقصان نہ پہنچائے، چنانچہ شیطان سراقہ بن مالک کی صورت بن کے آیا جو بنو بکر بن کنانہ کے ایک سردار تھے، اور انہیں فتح اور نصرت کی خوشخبری دی جو سب جھوٹ تھا، اور اپنی حمایت کا بھی پورا یقین دلایا، لیکن جب میدان جنگ میں سب پہنچے اور شیطان بھی وہاں موجود تھا تو ملائکہ کی صورت میں امداد الہی نظر آئی تو ایڑیوں کے بل بھاگ کھڑا ہوا، کیونکہ اس کو پتہ چل گیا کہ اب یہاں، کیونکہ شیطان تو ملائکہ کو دیکھ سکتا ہے، کہ اب یہاں میرا بس نہیں چلے گا۔ اب یہاں شیطان کہہ رہا ہے کہ وہ اللہ سے ڈرتا ہے، جو کہ سچ بات نہیں، اگر وہ اللہ سے ڈرے تو سب سے پہلے توبہ کرے اپنے گناہ کی، کیونکہ ہم لوگ بھی بعض اوقات صرف زبانی کلامی کہتے رہتے ہیں اللہ سے بڑا ڈر لگتا ہے، واقعی اگر اللہ سے ڈر لگتا ہے تو پھر تو انسان کو اللہ ہی کی طرف راغب ہونا چاہیے، اللہ کی محبت اور اللہ کا خوف انسان کو اللہ کی اطاعت کی طرف لے جاتا ہے، اس محبت کا دعویٰ جھوٹا ہے جس میں اطاعت نہ ہو، اسی لیے فرمایا گیا نا، ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میرا یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرو، تو اس کے نتیجے میں پھر اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا، وہ یغفر لکم ذنوبکم، اور تمہارے گناہ بھی معاف ہو جائیں گے، وہ تمہارے گناہ بھی معاف کر دے گا۔ تو اطاعت کے بغیر صرف اللہ کا خوف ہونا کافی نہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی بات بھی ماننی چاہیے اور نافرمانیوں کو چھوڑ بھی دینا چاہیے۔ جب منافقین اور وہ لوگ جن کے دلوں میں ایک بیماری تھی کہہ رہے تھے کہ ان لوگوں کو ان کے دین نے دھوکے میں ڈال رکھا ہے، اور جو اللہ پر توکل کرتا ہے تو یقیناً اللہ بہت زبردست خوب حکمت والا ہے، اور کاش آپ اس وقت دیکھیں جب فرشتے ان لوگوں کو فوت کرتے ہیں جنہوں نے کفر کیا، وہ ان کے چہروں اور پیٹھوں پر مارتے ہیں، استغفر اللہ، یعنی کفر کی حالت میں جس کی ڈیتھ ہوتی ہے فرشتے جب اس کی جان نکالتے ہیں تو ان کے چہروں پہ بھی مارتے ہیں اور پیٹھوں پہ بھی مارتے ہیں، اور کہتے ہیں جلانے والی آگ کے عذاب کا مزہ چکھو، یعنی پھر اس کے بعد قبر کا عذاب شروع ہو جاتا ہے، یہ اس وجہ سے ہے جو تمہارے ہاتھوں نے آگے بھیجا، یعنی تمہارے اپنے اعمال کا یہ نتیجہ ہے، اور بے شک اللہ بندوں پر کچھ بھی ظلم کرنے والا نہیں۔ یہاں اللہ تعالیٰ اپنی ذات سے ظلم کی نفی کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بغیر کسی وجہ کے کسی کو سزا نہیں دیتے، عذاب نہیں دیتے۔ سورۃ الکہف میں آتا ہے، وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا، اور تیرا رب کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ سورۃ طٰہٰ میں آتا ہے، وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا هَضْمًا، اور جو شخص اچھی قسم کے اعمال کرے اور وہ مومن بھی ہو تو وہ نہ کسی بے انصافی سے ڈرے گا اور نہ حق تلفی سے، یعنی ایمان اور عمل صالح کے ساتھ پھر انسان کو امن نصیب ہو جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی ذات پہ ظلم کو حرام قرار دیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک حدیث قدسی میں ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میرے بندوں، میں نے ظلم اپنے اوپر حرام قرار دے رکھا ہے اور اسے تمہارے درمیان بھی حرام ٹھہرایا ہے، یعنی بندے بھی بندوں پہ ظلم نہ کریں، لہٰذا تم ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو، میرے بندو، یہ تمہارے اپنے ہی اعمال ہیں جن کو میں محفوظ رکھتا ہوں، پھر تمہیں ان کا پورا بدلہ دوں گا، پھر جو خیر پائے وہ اللہ کا شکر ادا کرے، اور جو اس کے سوا پائے
وہ اپنے آپ ہی کو ملامت کرے. کدأب آل فرعون والذین من قبلہم, ان کا حال آل فرعون اور ان لوگوں کی طرح ہوا جو ان سے پہلے تھے, جنہوں نے اللہ کی آیات کا انکار کیا تو اللہ نے انہیں ان کے گناہوں کی وجہ سے پکڑ لیا, بے شک اللہ بہت قوت والا سخت سزا دینے والا ہے. یعنی آیات کو جھٹلانے اور عذاب میں مبتلا ہونے میں یہ اہل مکہ کس کی طرح ہیں؟ فرعون کی طرح, اور جو لوگ ان سے یعنی پہلی قوموں کے جو منکرین تھے ان کی طرح. یہاں سیکھنے کا سبق یہ ہے کہ ہمیں سابقہ لوگوں کے انجام سے عبرت پکڑنی چاہیے کہ جب انہوں نے رسولوں کی بات نہیں مانی تو ان کا انجام کیا ہوا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فسیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ المکذبین, تو تم زمین میں چل پھر کے دیکھ لو کہ جھٹلانے والوں کا انجام کیسا برا ہوا. تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ گناہوں کی اپنی ایک نحوست ہوتی ہے, گناہوں کے برے نتائج انسان کے سامنے دنیا میں بھی آ جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے پچھلی قوموں کے پکڑ کے بارے میں فرمایا فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ, اللہ نے ان کو ان کے گناہوں کے بسبب پکڑا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی یہاں صفت القوی استعمال ہوئی ہے, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ بہت ہی قوت والا ہے, طاقت والا ہے, جس کی طاقت پوری اور کامل ہے, اس پر کسی حال میں بھی عاجزی غالب نہیں آتی, کمزوری اس میں نہیں آتی. انسانوں کے پاس اگر قوت ہوتی ہے تو پھر کسی وقت ویکنس بھی فیل ہو رہی ہوتی ہے, ذہنی قوت ہو, جسمانی قوت ہو, روحانی قوت, ہر ایک میں ڈکلائن ہوتا ہے, لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی قوت میں کوئی کمی نہیں ہوتی. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم, یہ اس لیے ہوا کہ اللہ کسی بھی نعمت کو ہرگز تبدیل کرنے والا نہیں جو اس نے کسی قوم کو عطا کی ہو جب تک کہ وہ خود اپنی حالت تبدیل نہ کر لے, اور بے شک اللہ خوب سننے والا خوب جاننے والا ہے. یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نعمتوں کا زوال نہیں ہوتا مگر نافرمانیوں کے ساتھ, گناہوں کے ساتھ. گناہ انسان کی نعمتوں کو لے جاتے ہیں, اس کے برعکس جب انسان شکر ادا کرتا رہتا ہے تو شکر انسان کی نعمتوں کو بڑھاتا ہے, شکر انسان کے دل میں خوشی پیدا کرتا ہے. اب دیکھیے کہ اچھے الفاظ جو ہوتے ہیں نا ان کی ایک انرجی ہوتی ہے. آپ کسی سے اچھا جملہ کوئی سنتے ہیں, کوئی اچھی بات پڑھتے ہیں تو ایک دم آپ کا مورائل ہائی ہو جاتا ہے, آپ کے اندر ایک قوت آ جاتی, آپ کے اندر ایک انرجی آ جاتی ہے. تو اسی طرح شکر ان الفاظ میں سے, ان کلمات میں سے ہے کہ جب انسان کسی کا بھی شکریہ ادا کرتا ہے, مثلا کوئی آپ کا شکریہ ادا کرتا ہے یا آپ کسی کا شکریہ ادا کرتے ہیں, تو یہ لفظ بولتے ہی انسان کے اندر ایک خوشی آتی ہے. یہ لفظ یعنی یہ لفظ دوسرے بھی سنتے ہیں تو ان کو بھی ایک خوشی نصیب ہوتی, لیکن جب انسان صرف دوسروں کے سامنے اپنا رونا ہی روتا رہتا ہے تو سننے والے کے دل کو تکلیف پہنچتی ہے. یعنی آپ کو تو تکلیف ہو ہی رہی ہوتی ہے, لیکن جب آپ اپنی تکلیف کا اظہار دوسرے سے کرتے تو دوسرا بھی تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے. تو تکلیف کا اظہار یا نگیٹو ورڈز کا استعمال جو ہے وہ انسان کے اندر کمزوری لاتا ہے. اس لیے ہمیں اپنے الفاظ بہت سوچ سمجھ کر استعمال کرنے چاہیے, خاص طور پر جو تکیہ کلام اور جو روزمرہ کی زندگی میں ہم اپنے گھر والوں سے بات کرتے ہیں. جب ہم کوئی منفی جملہ استعمال کرتے ہیں تو وہ دوسروں کے جذبات کو بھڑکا دیتا ہے, ان کو غصہ دلا دیتا ہے. تو ان چیزوں سے بھی پرہیز کرنا چاہیے. اور اسی طرح وائس ورثہ, جب کوئی قوم گناہوں کو چھوڑ کے اطاعت الہی کا رستہ اختیار کرتی ہے تو پھر وہ پریشانیوں سے نکل کر اللہ کی رحمتوں میں آ جاتی ہے. تو ابن قیم کہا کرتے تھے کبھی بھی کسی آدمی سے کوئی نعمت زائل نہیں ہوتی مگر نافرمانی کی نحوست سے. بس اللہ جب کسی بندے کو نعمت عطا کرتا ہے تو اس کے لیے اس کی حفاظت کرتا ہے اور اس سے اس کو تبدیل نہیں کرتا اور پھیرتا نہیں, یہاں تک کہ وہ خود اپنی ذات سے اس کو تبدیل کرنے کی کوشش میں رہتا ہے. اسی طرح نافرمانیوں کے سبب عبادت میں کمزوری آ جاتی ہے, رزق میں تنگی اور بدمزگی پیدا ہو جاتی ہے, گناہوں کے سبب آفات اور حادثات واقع ہوتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کسی قوم میں بدکاری عام ہو جاتی ہے اور وہ اعلانیہ اس کا ارتکاب کرتے ہیں تو ان میں طاعون اور مختلف بیماریاں جو ان کے پہلوں میں نہیں تھی وہ پھیل جاتی ہیں.
جب لوگ ماپ تول میں کمی کرتے ہیں تو انہیں قحط سالیاں، سخت تکلیفیں اور بادشاہوں کے ظلم دبوچ لیتے ہیں۔ جب لوگ اپنے مالوں کی زکوٰۃ ادا کرنے سے رک جاتے ہیں تو آسمان سے بارش کا نزول بند ہو جاتا ہے، اگر چوپائے نہ ہوتے تو ان پر بارش نازل نہ ہوتی۔ جب لوگ اللہ اور اس کے رسول کا عہد و پیمان توڑ دیتے ہیں تو اللہ ان پر دوسری قوموں میں سے دشمن مسلط کر دیتا ہے، جو ان سے ان کے بعض اموال چھین لیتے ہیں۔ جب مسلمانوں کے حکمران اللہ کی کتاب کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے اور اس کے نازل کردہ قوانین کو ترجیح نہیں دیتے تو اللہ ان کو آپس میں لڑا دیتا ہے، یعنی پھر وہ خانہ جنگی شروع ہو جاتی ہے۔ تو بہرحال اطاعت اور شکر گزاری نعمتوں کو قائم رکھنے کا سبب ہے۔ لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید کدأب آل فرعون والذین من قبلہم۔ ان کا حال آل فرعون اور ان لوگوں کی طرح تھا جو ان سے پہلے تھے، انہوں نے اپنے رب کی آیات کو جھٹلایا تو ہم نے ان کے گناہوں کی پاداش میں انہیں ہلاک کر دیا اور آل فرعون کو ہم نے غرق کر دیا اور وہ سب ہی ظالم تھے۔ یعنی پچھلی جتنی قومیں بھی ہلاک ہوئیں وہ اپنی ہی نافرمانیوں کی اور گناہوں کی وجہ سے ہلاک ہوئیں۔ ان شر الدواب عند اللہ الذین کفروا فہم لا یؤمنون۔ بے شک اللہ کے نزدیک تمام جانداروں میں بدترین وہ لوگ ہیں جنہوں نے کفر کیا تو وہ ایمان نہیں لاتے۔ یاد رکھیے، جانور بھی اپنے رب کو پہچانتے ہیں، اپنے رب کی معرفت رکھتے ہیں اور وہ اللہ کے مطیع اور فرما بردار ہیں۔ اس کے برعکس انسانوں میں سے کچھ لوگ ہیں جو اللہ کو نہیں مانتے، جو اللہ تعالیٰ کی بات نہیں مانتے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ نہیں کہا ان شر الناس، بلکہ کیا کہا، ان شر الدواب بھی، ان کو انسان بھی نہیں کہا، جانور کہا۔ جانوروں میں بدترین جانور وہ ہیں جو کفر کرتے ہیں اور ایمان نہیں لاتے۔ ابن کثیر کہتے ہیں کہ انسانوں میں سے جو شخص اللہ کی اطاعت کرتا ہے وہ قیامت کے دن اپنے جیسے فرشتوں سے افضل ہوگا، اور جو اللہ کے ساتھ کفر کرتا ہے تو جانور اس سے زیادہ کامل ہوں گے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے، انسان کا مقام فرشتوں تک بھی پہنچ سکتا ہے اور جانوروں سے بھی نیچے گر سکتا ہے۔ ثم رددناہ اسفل سافلین۔ وہ لوگ جن سے آپ نے عہد دیا پھر وہ ہر بار اپنے عہد کو توڑ دیتے ہیں اور وہ ڈرتے بھی نہیں ہیں۔ پھر اگر جنگ میں آپ ان پر قابو پا لیں تو ان کو ایسی سخت سزا دیں کہ ان کے ذریعے سے ان کو بھی تتر بتر کر دیں جو ان کے پیچھے ہیں، شاید کہ وہ نصیحت پکڑیں۔ فشرد بہم کا مطلب ہے ان کو ایسی مار مارو کہ جس سے ان کے پیچھے ان کے حمایتیوں اور ساتھیوں میں بھگدڑ مچ جائے، حتیٰ کہ وہ آپ کی طرف اس اندیشے سے رخ ہی نہ کریں کہ کہیں ان کا بھی وہی حشر نہ ہو جو ان کے پہلوں کا ہوا، جو ان کے آگے جانے والوں کا ہوا۔ وہ اما تخافن من قوم خیانتن۔ اور اگر آپ کو کسی قوم کی خیانت یعنی بدعہدی کا اندیشہ ہو تو آپ ان کا معاہدہ ان کی طرف برابری کی بنیاد پر پھینک دیجئے، بے شک اللہ خیانت کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ یہاں خیانت سے مراد کسی معاہد قوم سے نقض عہد کرنا ہے، یعنی جس قوم سے کوئی صلح کا معاہدہ کر رکھا ہے ان کے اوپر مثلاً حملہ کر دینا۔ اگر آپ کے کچھ ایسے ارادے ہیں تو پہلے معاہدہ ختم کرنا ہوگا، باقاعدہ اس سے مطلع کیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ آج کے بعد ہمارے اور تمہارے درمیان کوئی معاہدہ نہیں، تاکہ دونوں فریق پھر اپنی اپنی حفاظت کے خود ذمہ دار ہوں۔ اب یہاں پر آپ دیکھیے کہ اس آیت سے یہ پتہ چلتا ہے کہ مسلمان بھی اگر عہد توڑتا ہے، اوپر خیانت کی بات ہوئی یا عہد کی بات ہوئی، تو یہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جب حضرت معاویہ اور رومیوں کے درمیان معاہدہ ہوا اور معاہدے کی مدت ختم ہونے کے قریب آئی تو انہوں نے روم کی سرزمین کے قریب اپنی فوجیں جمع کرنی شروع کر دی۔ مطلب یہ تھا کہ معاہدے کی مدت ختم ہوتے ہی رومیوں پہ حملہ کر دیا جائے۔ اور عمر بن عبسہ کے علم میں جب یہ بات آئی تو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان فرمائی اور اسے معاہدے کی خلاف ورزی قرار دیا، جس پر حضرت معاویہ نے اپنی فوجیں واپس بلا لی۔ تو بات یہ ہے کہ عہد شکنی، کسی سے وعدہ کر لینا اور پھر اس کو پورا نہ کرنا، یہ منافقت کی علامت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چار باتیں جس میں ہوں گی وہ خالص منافق ہوگا، اور جس میں ان میں سے کوئی ایک بھی ہوگی اس میں نفاق کی ایک خصلت ہوگی، یہاں تک کہ وہ اسے چھوڑ دے۔
جب اس کے پاس امانت رکھی جائے تو خیانت کرے، جب بات کرے تو جھوٹ بولے، جب عہد کرے تو دغا بازی کرے، جب جھگڑے تو بےہودہ گوئی کرے، یعنی گالی گلوچ کرے۔ وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَبَقُوا إِنَّهُمْ لَا يُعْجِزُونَ، اور جن لوگوں نے کفر کیا وہ ہرگز یہ گمان نہ کرے کہ وہ نکل بھاگے ہیں، بے شک وہ اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے۔ ایسے اگر ہم سب بھی یہ سوچیں کہ ہم اگر اللہ کی اطاعت نہیں کرتے اور اس کی نافرمانی کا کوئی کام کرتے ہیں تو کہاں جائیں گے بھاگ کے، کس بات کے انتظار میں؟ یعنی انسان اگر کہیں بھاگنا شروع بھی کر دے لٹرلی کہ میں اللہ سے بھاگ رہا ہوں، تو ہے کوئی جائے پناہ؟ ہے کوئی بھاگنے کی جگہ؟ وہ کون سی جگہ ہے زمین میں، وہ کون سی جگہ ہے آسمان میں کہ جہاں اللہ کی قدرت کام نہ کرے اور جہاں انسان کو اللہ تعالیٰ پکڑ نہ سکے؟ کہیں بھی نہیں۔ لہٰذا نہ سامنے اور نہ چھپ کر کہیں بھی اللہ کی نافرمانی نہیں کرنی چاہیے۔ پھر فرمایا وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ، اور اپنی استطاعت کے مطابق ان کے مقابلے کے لیے قوت اور باندھے ہوئے گھوڑوں سے تیاری کر رکھو جن کے ساتھ تم اللہ کے دشمنوں اور اپنے دشمنوں کو ڈراؤ گے، اور ان کے علاوہ کچھ دوسروں کو بھی جنہیں ابھی تم نہیں جانتے، اور ان کے علاوہ کچھ دوسروں کو بھی جنہیں ابھی تم نہیں جانتے، اللہ انہیں جانتا ہے، اور اللہ کے راستے میں جو چیز بھی تم خرچ کرو گے وہ تمہیں پوری پوری لوٹا دی جائے گی اور تم ظلم نہ کیے جاؤ گے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ انسان کو برے وقت کے لیے تیاری کر کے رکھنی چاہیے، اور انسان کو جب نعمتیں مل جاتی ہیں تو وہ سمجھتا ہے یہ ہمیشہ میرے پاس رہیں گی، حالانکہ ایسا نہیں ہوتا۔ اور خاص طور پر دین کے کام کے لیے انسان کو اپنے آپ میں سکلز پیدا کرنی چاہیے۔ آپ دیکھیں کہ کوئی بھی چیز جب اس کو تراشا خراشا جاتا ہے، مثلا ہیرا ہے، تو اگر را ہیرا ہو تو اس کی قیمت کچھ اور ہوگی، لیکن جب اسے تراش دیا جاتا ہے تو پھر اس کی قیمت کیا ہوتی ہے؟ کچھ اور ہو جاتی ہے۔ اسی طرح آپ دیکھیں کہ آپ گھر میں کھانا بناتے ہیں تو اس کی ورث کچھ اور ہوتی ہے، آپ کسی بڑے ریسٹورانٹ میں کھانے جاتے ہیں تو اس کی ورث کچھ اور ہوتی ہے، فرق کس چیز کا ہوتا ہے؟ آپ گھر میں بناتے ہیں وہی آٹا دال چاول ہوتی ہے، لیکن آپ اس کو بس ایک عام سادے طریقے سے مکس کر لیتے ہیں، پکا لیتے ہیں روٹین کے مطابق، لیکن جب آپ کسی خاص ریسٹورانٹ میں جاتے ہیں کھانے کے لیے تو وہاں کیا ہوتا ہے؟ وہی آٹا دال چاول ہوتی ہے، لیکن اس کی پریزنٹیشن الگ ہوتی ہے، اس کی ٹیکنیک اس کو بنانے کی الگ ہوتی، اس کا ٹیسٹ الگ ہوتا ہے، چیزیں وہی ہیں لیکن ایک خاص سکل کے ساتھ، ایک خاص پروپورشن کے ساتھ اس کو جب بنایا گیا تو اس کی ورث زیادہ ہو گئی۔ اسی طرح ہم انسان، ایک عام انسان ہے، اس کے پاس اللہ نے بہت سی فیکلٹیز دی ہیں، لیکن اگر اس کے پاس کوئی سکل سیٹ نہیں ہے تو کسی کام کا نہیں ہے، اس کی کوئی ورث نہیں ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں کہ جن لوگوں کے پاس لیٹسٹ اپ ٹو دا مارک اور یعنی موجودہ حالات کے مطابق مارکیٹ میں جس چیز کی ویلیو ہوتی ہے، جب وہ اس کے مطابق اپنی سکلز کو انہینس کر لیتے ہیں، حاصل کر لیتے ہیں، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ ان کی سیلری یہاں سے وہاں چلی جاتی ہے، ان کو بڑی بڑی کمپنیز ہائر کر لیتی ہیں۔ ہے تو وہ بھی انسان، اور ایک جاہل انسان بھی انسان ہے، دو آنکھیں اس کے پاس بھی ہیں اور اس کے پاس بھی ہیں، اس کے پاس بھی دو ہاتھ ہیں، اس کے پاس بھی ہیں، دونوں کی ڈیٹ آف برتھ ایک ہے، عمر ایک ہے، ایک نے کچھ پڑھا لکھا نہیں، کوئی سکلز حاصل نہیں کی، اور دوسرے نے اپنی زندگی لگا دی محنت کرتے کرتے اپنے آپ کو، اپنی تراش خراش میں اپنے آپ کو چمکانے میں، تو آپ خود سوچئے کہ دونوں کی قیمت میں کتنا بڑا فرق ہے۔ اسی طرح ایک شخص ایمان نہیں لاتا اور ایک شخص کلمہ پڑھ لیتا ہے، ایک شخص کے پاس مال ہے، وہ مال کے اوپر سانپ بن کے بیٹھا ہوا ہے، اور دوسرا جو ہے وہ دن رات اللہ کے راستے میں خرچ کر رہا ہے، اللہ کے بندوں پہ بھی خرچ کر رہا ہے، دین کی خدمت میں بھی خرچ کر رہا ہے، کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا وہ لوگ جو جانتے ہیں اور وہ لوگ جو نہیں جانتے کیا برابر ہو سکتے؟
ہم بعض اوقات ایک مینٹل بلاک کا شکار ہو جاتے ہیں، ہم سوچتے ہیں بس ہماری اب ایج اتنی ہو گئی ہے، مجھے مزید کچھ سیکھنے کی ضرورت نہیں. ہو سکتا ہے کہ قرآن مجید کو سیکھنے سے پہلے آپ بھی یہی سوچتے ہوں کہ میرے بس کی بات نہیں، یہ میں نہیں کر سکتی، مجھے میرا تو اب حافظہ کمزور ہو گیا اور میں اتنی دیر بیٹھ نہیں سکتی. لیکن جب آپ نے اس چیلنج کو قبول کیا اور اس کو شروع کر دیا، تو اب آپ دیکھیں کہ جو کچھ آپ نے پا لیا وہ ان کے پاس تو نہیں جو سوچتے رہ گئے. تو اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ اللہ کی خاطر بھی کوئی کام کریں، تو پھر اللہ کے دین کو بھی سیکھنے کی ضرورت ہے، اور اس کے اندر اس میں محنت کرنے کی ضرورت ہے، اس پر وقت لگانے کی ضرورت ہے، اپنی سکلز کو انہینس کرنے کی ضرورت ہے، اپنی فیکلٹیز کو شارپ کرنے کی ضرورت ہے، اپنے دماغ کو بھی تیز کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے جو جو طریقے ہو سکتے ہیں وہ اختیار کرنے کی ضرورت ہے. صرف آرزو، ایمان صرف آرزوؤں اور تمناؤں کا نام نہیں کہ آپ بس وشفل تھنکنگ کرتے رہیں اور آپ سوچیں کہ آپ بہت کچھ کر رہے ہیں یا کر سکتے ہیں اور کر لیں گے، اب ایک وقت آئے گا تو ہو جائے گا، لیکن ایسے نہیں ہوتا. اگر آپ واقعی کچھ کرنا چاہتے ہیں تو اس کی تیاری کریں. اگر آپ نے ٹریول کرنا ہو تو کیا کرتے ہیں؟ تیاری کرتے ہیں. جب آپ کو یہاں آنا ہوتا ہے تو وہ دن آپ کا کیسا ہوتا ہے؟ آپ تیاری کرتے ہیں، ہر چیز روٹین میں آ جاتی ہے، ریگولیٹ ہو جاتی ہے. تو یہاں اللہ تعالیٰ تیاری کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں، وَأَعِدُّوا لَهُمْ، ان کے لیے تیار کر کے رکھو. اس زمانے میں ظاہر ہے کہ گھوڑوں سے اور ان چیزوں سے کام لیا جاتا تھا، جن چیزوں سے، یعنی جو جنگی آلات تھے. تو مسلمانوں کو حکم دیا جا رہا ہے کہ وہ تیار کرو. آج آپ اگر اللہ کے دین کی تبلیغ کرنا چاہتے ہیں، لوگوں کو تعلیم دینا چاہتے ہیں، تو پہلے اپنے اندر تو کچھ ڈالیں، پھر خود کو تو تیار کریں. لیکن اگر کوئی اچھا طالب علم نہیں ہے تو وہ اچھا استاد بھی نہیں ہو سکتا. تو اگر کیونکہ اس نے بحیثیت طالب علم کوئی کمٹمنٹ نہیں نبھائی، کوئی محنت نہیں کی، چیزوں میں غور و فکر نہیں کیا، کانسیپٹس کو اچھی طرح کلیئر نہیں کیا، تو جب بتانے کی باری آئے گی تو اس کے اندر کوئی کانفیڈینس نہیں ہوگا. کانفیڈینس کب آتا ہے؟ کسی بھی دنیاوی معاملات میں بھی کانفیڈنس کس کو آتا ہے، کس کے پاس ہوتا ہے؟ جس کے پاس کوئی علم ہوتا ہے، کوئی سکل ہوتی ہے، کوئی نالج ہوتا ہے، اس کے اندر وہ اور طرح بولتا ہے، وہ اور طرح بات کرتا ہے، اس کے اندر ایک یقین کی کیفیت ہوتی ہے. اور جس کے پاس یہ سب صلاحیتیں نہیں ہوتی، وہ ڈرا ڈرا، شرمایا شرمایا، خوف کھایا، پیچھے پیچھے، کسی چیز کے لیے اپنے آپ کو آفر نہیں کرتا، کوئی چیلنج قبول نہیں کرتا، کوئی رسک نہیں لیتا، تو کیا ایسے ہی بزدلوں کی طرح زندگی بسر کر کے چلے جانا ہے؟ کسی بھی ہائی اچیور کو دیکھیں، اس کی زندگی خطرات اور مشکلات سے خالی نہیں تھی. ہر کامیابی کے پیچھے ایک لمبی طویل ایفرٹ ہوتی ہے. تو اس لیے جلدی تو نہ کریں، لیکن اپنے اس سفر کو روکیں بھی نہیں، ایک کے بعد ایک چیز سیکھتے چلے جائیں. زندگی کو آرام طلبی کا حصہ نہ بنائیں کہ آپ صبح اٹھیں آرام کر کے، تھوڑی دیر کے بعد پھر کھا پی کے پھر آرام شروع کر دیں، پھر تھوڑی دیر کے بعد ادھر ادھر ٹہل ٹہل کے پھر آرام شروع کر دیں. ایسے تھوڑی ہوتا ہے، ایسے تو کامیابی نہیں ہوتی، ایسے تو اعلیٰ درجات نہیں پائے جاتے. اپنے آپ کو تھکائیں، اپنے آپ پر محنت کریں، اپنی ذات میں کوئی ایسا پوٹینشیل تلاش کریں کہ جو اللہ نے آپ کو عطا کر کے اللہ نے آپ پر انعام کیا ہے. ہم میں سے ہر ایک کو، جتنے لوگ بھی یہ بات سن رہے ہیں، ہر ایک اپنے اندر جھانکے، اپنے اندر کی خوبی کو تلاش کرے، اپنے اندر کی قوت کو تلاش کرے، اپنے اندر کے عطیے کو جو اللہ نے، وہ گفٹ جو آپ کے اندر رکھا ہے، جو صرف آپ کو ملا ہے، آپ پر انعام ہوا ہے، اس کو پھر اللہ کی اطاعت اور دین کی خدمت کے لیے استعمال کرے. اس سے آپ دین کا کام، آپ اچھا بول سکتے ہیں، آپ اچھا لکھ سکتے ہیں، آپ اچھی طرح لوگوں کے ساتھ کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں، آپ کیا کر سکتے ہیں؟ آپ کو اللہ نے مال دیا ہے، آپ کو اللہ نے وقت دیا ہے، آپ کو اللہ نے اچھی کمیونیکیشن سکلز دی ہیں، آپ لوگوں کا دل بڑھا سکتے ہیں، آپ کیا کر سکتے ہیں؟ اپنے آپ کو ضائع نہ کریں. اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو پھر یاد رکھیں، پریشانیاں آپ کو گھیریں گی. یعنی انسان پھر کہیں بچ کے جا نہیں سکتا. جب انسان اللہ کی نعمتوں کی قدر نہیں کرتا، اللہ کی نعمتوں کو صحیح جگہ استعمال نہیں کرتا، اور صحیح جگہ استعمال کر کے ان کا شکر ادا نہیں کرتا، تو پھر وہ تکلیفوں سے، ذہنی تکلیفوں، ذہنی مسائل، ذہنی بیماریوں، روحانی تکلیفوں سے، ڈپریشن سے بچ سکتا ہی نہیں. آپ دینے والے بنیں. جب آپ دیں گے تو کئی گنا واپس آپ کی طرف لوٹے گا. اللہ نے کیا وعدہ کیا ہے؟ ایک نیکی کا اجر کتنا ملتا ہے؟ منیمم 10 ٹائمس.
آپ ایک حرف قرآن کا کسی کو پڑھیں، صرف ایک مخرج سکھا دیں کسی کو، تو آپ کو 10 گنا تو مل ہی جائے گا اس کا. اور یہ نہیں کہ صرف آخرت میں، دنیا میں بھی، دنیا میں بھی ملے گا، کیونکہ یہ کتاب مبارک ہے، یہ دین مبارک ہے. انسان کی کامیابی اللہ کی اطاعت ہی میں ہے. فرمایا، اور اگر وہ صلح کی طرف مائل ہوں تو آپ بھی اس کے لیے جھک جائیے اور اللہ پر توکل کیجئے، بے شک وہی خوب سننے والا، خوب جاننے والا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں نماز، روزہ اور زکوٰۃ سے افضل درجے کا عمل نہ بتاؤں؟ صحابہ نے عرض کیا، کیوں نہیں؟ آپ نے فرمایا، آپس میں صلح کرانا، یعنی لڑائی جھگڑا ہمارے دین میں پسندیدہ نہیں ہے. ہاں اگر کوئی جھگڑنے آیا ہے، لڑنے آیا تو پھر آپ کو مقابلہ بھی کرنا ہے، اپنا سر نیچے ڈال کے تو مار تھوڑی کھانی ہے. لیکن اگر کوئی صلح چاہتا ہے، آپ کے ساتھ امن سے رہنا چاہتا ہے، تو آپ بھی اس کے ساتھ امن سے رہیے. جبکہ لوگوں میں پھوٹ اور فساد ڈالنا دین کو موڑنے والی چیز ہے. یعنی لڑائی جھگڑا چاہے گھروں کے اندر ہو، چاہے معاشرے کے اندر، چاہے ملک کے اندر، پسندیدہ نہیں ہے. سہل بن سعد کہتے ہیں کہ بنو عمر بن عوف میں آپس میں کچھ تکرار ہو گئی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کئی صحابہ کو ساتھ لے کر ان کے ہاں صلح کرانے کے لیے گئے، اور نماز کا وقت ہو گیا لیکن آپ تشریف نہ لا سکے. یعنی نماز پھر کسی اور نے پڑھائی ہوگی اور آپ ان میں صلح کراتے رہے، بعد میں پڑھ لی ہوگی آپ نے، ایسا تو نہیں کہ نماز ہی چھوڑ دی. اس سے یہ مطلب کوئی نہ لے کہ صلح کراتے کراتے اگر نماز بھی جاتی ہے تو جائے. یعنی آپ مسجد نبوی نہیں لوٹے تھے، آپ بنو عمر والے جو ہے نا، مسجد قباء کے پاس رہنے والے تھے. سہل بن سعد کہتے ہیں کہ قباء کے لوگوں نے آپس میں جھگڑا کیا، یہاں تک کہ ایک نے دوسرے پر پتھر پھینکے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اطلاع ملی تو آپ نے فرمایا چلو ہم ان میں صلح کرائیں، اور اگر وہ آپ کو دھوکہ دینے کا ارادہ کریں تو اللہ آپ کے لیے کافی ہے. یعنی صلح کے نام پر اگر کوئی دھوکہ دے رہا ہو تو اللہ کافی ہے، وہی تو ہے جس نے اپنی مدد سے اور مومنوں کے ذریعے آپ کی تائید کی ہے، اور اس نے ان کے دلوں میں الفت ڈال دی. اگر آپ زمین میں جو کچھ ہے وہ سب خرچ کر ڈالتے تو بھی آپ ان کے دلوں میں الفت نہیں ڈال سکتے تھے، لیکن اللہ ہی نے ان کے درمیان الفت ڈالی ہے، بے شک وہ بہت زبردست، بہت حکمت والا ہے. یہ جو دلوں کا معاملہ ہے نا، یہ بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے. آپ کے دل میں کسی کی محبت آئے تو یہ اللہ ہی ڈالتا ہے، اور اگر کسی کے دل میں آپ کی محبت ہے تو وہ اللہ ہی نے ڈالی ہے. اور مومنوں کی آپس کی محبت ایمان کی وجہ سے، نیک اعمال کی وجہ سے، نیکی کی وجہ سے، تقوی کی وجہ سے، یہ بھی اللہ ہی پیدا کرتا ہے. جب اللہ تعالیٰ کسی سے محبت کرتا ہے تو پھر جبریل کو بلا کے بتاتا ہے کہ میں فلاں سے محبت کرتا ہوں، تم بھی محبت کرو. وہ بھی محبت کرنے لگتے ہیں اور آسمان والوں میں ندا دیتے ہیں، پکارتے ہیں کہ اے آسمان والوں، یعنی فرشتوں کے بیچ میں پکارتے ہیں کہ اللہ فلاں بندے سے محبت کرتا ہے، تم بھی محبت کرو. وہ سب آسمان والے بھی اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، پھر وہ محبت زمین پر اتار دی جاتی ہے، پھر زمین والے بھی اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ یہ اللہ کا احسان ہوتا ہے، اللہ ہی کی طرف سے ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کے دلوں میں الفت پیدا کر دیتا ہے، محبت ڈال دیتا ہے. اور اسلام سب سے بڑی ریزن ہے، وجہ ہے، اللہ کی اطاعت اور فرمانبرداری بہت بڑی وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے لوگوں کے درمیان آپس کی محبت ہوتی. یعنی محبت کی سب سے مضبوط ترین بنیاد اللہ کا دین ہے، اللہ کی ذات ہے. اللہ کی خاطر جس سے محبت ہوتی وہ ختم نہیں ہوتی، اس میں پھر بدگمانیاں نہیں ہوتی. شیطان اگر کوئی وسوسہ ڈال بھی دے تو انسان اس کو جھٹک دیتا ہے، کیونکہ اس میں کوئی ذاتی مفادات نہیں ہوتے، وہ دنیا کی خاطر نہیں ہوتی. کیونکہ دنیا کی خاطر کسی سے محبت کیا ہوتی ہے؟ کہ جس سے آپ کا کوئی مفاد وابستہ ہو آپ اس سے محبت کریں. ایسے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب ان کا مفاد ختم ہو جاتا ہے تو وہ الٹی مخالفت اور عداوت شروع کر دیتے ہیں، ساری محبتیں پار ہو جاتی، ختم ہو جاتی ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد لوگوں کے لیے باہم محبت کا ذریعہ. وہ قوم جو آپس میں لڑتی جھگڑتی رہتی، اس کن تم آدا ان فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، جب تم آپس میں دشمن تھے اللہ نے تمہارے دلوں میں محبت ڈال دی. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، اور تم اس کی نعمت یعنی نعمت اسلام کی وجہ سے آپس میں بھائی بھائی بن گئے.
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حنین کی غنیمتوں کے موقع پر انصار سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا، اے جماعت انصار، کیا یہ واقعہ نہیں کہ تم گمراہ تھے؟ اللہ نے میرے ذریعے سے تمہیں ہدایت نصیب فرمائی، تم محتاج تھے، اللہ نے تمہیں میرے ذریعے سے خوشحال کر دیا، اور تم ایک دوسرے سے الگ الگ تھے، اللہ نے میرے ذریعے سے تمہیں آپس میں جوڑ دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بات کہتے، انصار اس کے جواب میں یہی کہتے، اللہ و رسولہ امن، اللہ اور اس کے رسول کے احسانات اس سے کہیں زیادہ ہیں۔ دلوں میں محبت ہونا، گھر کے اندر کے افراد میں باہم محبت ہونا، دین کی خاطر کہیں اکٹھے ہوئے ہیں اس میں آپس میں محبت ہونا ٹیم ورک کو مضبوط کر دیتا ہے۔ گھروں کے اندر گھر مضبوط ہو جاتے ہیں، تعلقات مضبوط ہو جاتے ہیں جب دلوں میں ایک دوسرے کے لیے محبت ہوتی، اور یہ محبت جنت میں داخلے کا سبب ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم جنت میں داخل نہیں ہوگے جب تک کہ ایمان نہیں لاؤ گے، اور ایمان نہ لاؤ گے جب تک آپس میں محبت نہیں کرو گے۔ یہ ایمان کی علامت ہے، ایمان کی ریکوائرمنٹ ہے کہ باہم مسلمانوں کے درمیان آپس کی محبت ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن محبت کرتا ہے اور اس سے محبت کی جاتی ہے، اور اس بندے میں کوئی خیر نہیں جو نہ محبت کرتا ہے اور نہ ہی اس سے محبت کی جاتی ہے، اور لوگوں میں سب سے بہترین وہ ہے جو ان کے لیے سب سے زیادہ نفع بخش ہے۔ سب سے اچھا کون؟ جو سب سے زیادہ فائدہ مند ہے۔ اور سب سے زیادہ فائدہ کون پہنچا سکتا ہے؟ جو سب سے زیادہ اسکلفل ہے، جس کو طریقے آتے ہیں فائدہ پہنچانے کے، جسے کام کرنا آتا ہے کوئی۔ یا ایہا النبی حسبک اللہ، حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین، اے نبی اللہ آپ کو کافی ہے اور ان مومنوں کو بھی جو آپ کی پیروی کریں۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اے نبی مومنوں کو جنگ پر رغبت دلائیے، اگر تم میں سے 20 صبر کرنے والے ہوں تو وہ 200 پر غالب آ جائیں گے، اور اگر تم میں سے 100 صابر ہوں تو وہ 1000 پر غالب آ جائیں گے۔ یہ اس لیے کہ بے شک وہ ایسے لوگ ہیں جو سمجھ نہیں رکھتے۔ اب اللہ نے تم سے بوجھ ہلکا کر دیا اور اس نے جان لیا کہ تم میں کچھ کمزوری ہے، تو اگر تم میں سے 100 صبر کرنے والے ہوں تو وہ 200 پر غالب آ جائیں گے، اور اگر تم میں سے 1000 صابر ہوں تو اللہ کے اذن سے 2000 پر غالب آ جائیں گے، اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ یہ ہے اللہ کی مدد۔ کتنا فائدہ ہے دنیا میں بھی صبر کرنے والوں کے لیے۔ کسی نبی کے شایان شان نہیں کہ اس کے پاس قیدی ہوں یہاں تک کہ وہ زمین میں اچھی طرح خون نہ بہا لے۔ تم دنیا کی زندگی کا سامان چاہتے ہو اور اللہ آخرت چاہتا ہے، اور اللہ بہت زبردست خوب حکمت والا ہے۔ جنگ بدر کے مارکے میں قیدیوں کے بارے میں واضح احکام نہیں تھے، کیونکہ یہ پہلا مارکہ تھا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 70 قیدیوں کے بارے میں مشورہ کیا کہ ان کو قتل کیا جائے یا فدیہ لے کے چھوڑ دیا جائے۔ تو جواز کی حد تک دونوں چیزوں کی گنجائش تھی، دونوں باتیں زیر غور آئیں، اور ہوا یہ کہ زیادہ بہتر صورت اختیار کرنے کی بجائے جواز کی صورت اختیار کر لی گئی، اس لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے عتاب آیا۔ اگر اللہ کی طرف سے پہلے سے ہی لکھا ہوا نہ ہوتا تو جو فدیہ تم نے لیا ہے اس کے بدلے ضرور تمہیں بہت بڑا عذاب پہنچتا۔ تو جو غنیمت تم نے حاصل کی اسے حلال اور پاک سمجھتے ہوئے کھاؤ، اور اللہ سے ڈرو، بے شک اللہ بہت بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے نبی، جو قیدی تمہارے ہاتھوں میں ہیں ان سے کہہ دیجئے، اگر اللہ تمہارے دلوں میں کوئی بھلائی جان لے گا تو وہ تمہیں اس سے بہتر عطا کر دے گا جو تم سے فدیے میں لیا گیا ہے، اور وہ تمہیں بخش دے گا، اور اللہ بہت بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ جو کوئی اللہ کے لیے کسی چیز کو چھوڑتا ہے، اللہ تعالیٰ اس سے بہتر عوض اس کو عطا کرتا ہے۔ اور اگر یہ آپ سے خیانت کا ارادہ کریں تو در حقیقت اس سے پہلے یہ اللہ سے خیانت کر چکے ہیں، تو اس نے انہیں تمہارے قابو میں دے دیا، اور اللہ بہت علم والا بہت حکمت والا ہے۔ ان الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا بأموالہم وأنفسہم فی سبیل اللہ، بے شک جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے ہجرت کی اور اللہ کے راستے میں اپنے مالوں اور جانوں سے جہاد کیا، اور وہ جنہوں نے مہاجرین کو پناہ دی یعنی انصار اور مدد کی، یہی لوگ ایک دوسرے کے دوست ہیں۔ اور جو لوگ ایمان لائے مگر انہوں نے ہجرت نہ کی، تمہارے لیے ان کی سرپرستی کا کوئی ذمہ نہیں جب تک کہ وہ ہجرت نہ کر جائیں، اور اگر وہ دین کے معاملے میں تم سے مدد مانگے تو تم پر مدد کرنا لازم ہے، مگر اس قوم کے خلاف نہیں کہ تمہارے اور ان کے درمیان پختہ معاہدہ ہو، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اسے خوب دیکھنے والا ہے۔ تو یہاں پر
صحابہ کی کیٹیگریز بتائی جا رہی ہیں، سب سے فضیلت میں اول مہاجرین ہیں، پھر اس کے بعد انصار ہیں، اور یہ ایک دوسرے کے حمایتی اور مددگار ہیں. بعض نے کہا وارث ہیں، لیکن وراثت کا حکم منسوخ ہو گیا تھا. اور مہاجرین و انصار کے علاوہ ایک تیسری قسم کے لوگ بھی ہیں جو مسلمان ہونے کے بعد اپنے ہی علاقوں اور قبیلوں میں مقیم رہے. تو مہاجرین کی یہاں فضیلت بتائی جا رہی ہے، اور انصار سے تو آپ بہت ہی محبت کرتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خبردار، لوگ میرے اوپر کا کپڑا ہے اور انصار میرے نیچے کا، یعنی جو بہت کلوز ہیں، یعنی جو جسم سے ملا ہوتا ہے. اگر لوگ ایک وادی میں چل رہے ہوں اور انصار ایک پہاڑی گھاٹی پر، تو میں انصار کی گھاٹی پر چلوں گا. دین کی خدمت کرنے والوں اور دین کی مدد کرنے والوں سے خاص محبت کرنی چاہیے، انصار اللہ سے. اور جن لوگوں نے کفر کیا، وہ ایک دوسرے کے مددگار ہیں. یعنی یہ محبتیں آئیڈیالوجی بیسڈ ہیں. اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو زمین میں فتنہ اور بہت بڑا فساد برپا ہوگا. یعنی اگر تم نے ایمان کی بنیاد پر ایک دوسرے کی حمایت نہ کی، ایک دوسرے سے تعاون نہ کیا، ایک دوسرے سے محبت نہ کی، تو پھر نقصان ہوگا. اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے ہجرت کی اور اللہ کے راستے میں جہاد کیا، اور وہ لوگ جنہوں نے مہاجرین کو پناہ دی اور مدد کی، یہی لوگ سچے مومن ہیں. ان کے لیے بخشش اور عزت والا رزق ہے. اور جو اس کے بعد ایمان لائے اور ہجرت کی اور تمہارے ساتھ مل کر جہاد کیا، تو یہی لوگ تم میں سے ہیں، اور اللہ کی کتاب میں رشتہ دار ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں، یعنی مال وراثت وغیرہ کے. بے شک اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. یہاں ایک بڑا اہم نقطہ یاد رکھنے کی ضرورت ہے. ایمان کی بنیاد پر محبت اور دوستی بہت قیمتی، بہت ویلیوبل ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ انسان اپنے گھر والوں، اپنے رشتہ داروں کو بھول جائے اور ان کو اگنور کر دے اور ان کے حقوق ادا نہ کرے. ان کے اپنے حقوق ہیں جو ہر صورت ادا کرنے ہوں گے، چاہے وہ ہمارے مددگار ہیں یا نہیں. ان کے حقوق ادا کرنے کی بنیاد حسب نسب ہے، رشتہ داری ہے، رحم کے رشتے ہیں. اسی لیے صدقات وغیرہ میں اور وراثت میں انہی کو مقدم رکھا جائے گا. سورۃ التوبہ، اس کے بہت سے نام ہیں، لیکن اس کا نام التوبہ اس لیے ہے کہ اس میں بعض مومنین کی توبہ قبول ہونے کا ذکر ہے، اور اس کا نام براءہ بھی ہے، الفاتحہ بھی ہے. یہ قرآن مجید کی واحد سورت ہے جس کے آغاز میں بسم اللہ الرحمن الرحیم درج نہیں، اور یہ سات طویل صورتوں میں سے ساتویں صورت ہے جن کو سبعۃ طوال کہا جاتا ہے. فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. اعلان برات ہے اللہ اور رسول کی طرف سے ان مشرکوں کے خلاف جن سے تم نے معاہدہ کر رکھا تھا. فتح مکہ کے بعد 9 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق، حضرت علی اور دیگر صحابہ کو قرآن کریم کی یہ آیت اور یہ احکام دے کر بھیجا کہ وہ مکہ میں عام اعلان کر دیں. انہوں نے آپ کے فرمان کے مطابق اعلان کر دیا کہ کوئی شخص بیت اللہ کا اوریاں طواف نہیں کرے گا، بلکہ آئندہ سال سے کسی مشرک کو بیت اللہ کے حج کی اجازت نہیں ہوگی. اب ان کو کیا رخصت دی گئی؟ 4 ماہ کی، کہ تم اب سوچ لو کہ تمہیں کیا کرنا ہے. تو اب تم زمین پر 4 مہینے چل پھر لو اور جان لو کہ تم اللہ کو عاجز کرنے والے نہیں ہو، اور یہ کہ اللہ کافروں کو رسوا کرنے والا ہے. مہلت دینے کا مقصد کیا تھا؟ کہ اتنی مدت میں خوب اپنے بارے میں سوچ لیں کہ یا تو مسلمان ہو جائیں، یا پھر اس علاقے کو چھوڑ دیں، کسی اور جگہ اپنا ٹھکانہ بنا لیں. اگر اس کے بعد وہ یہاں رہیں گے تو ان کو پکڑ کر، گھیر کر، گھات لگا کے جیسے ممکن ہوگا قتل کر دیا جائے گا، کیونکہ اب اس سرزمین کو اللہ کے دشمنوں سے پاک کرنا تھا. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری رسول تھے اور آپ کو مکہ کی زمین پر توحید کو اسٹیبلش کرنا تھا.
اور اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے حج اکبر کے دن تمام لوگوں کے لیے اعلان ہے کہ اللہ مشرکوں سے بری ذمہ ہے اور اس کا رسول بھی، لہٰذا اگر تم توبہ کر لو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے، اور اگر تم نے روگردانی کی تو جان لو کہ تم اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے، اور جن لوگوں نے کفر کیا انہیں دردناک عذاب کی خوشخبری دے دیجئے۔ حج اکبر حج کو کہتے ہیں اور حج اصغر عمرے کو کہتے ہیں، یہ نہیں کہ جمعے کے دن جو حج ہوتا ہے وہ حج اکبری ہے۔ سوائے ان مشرکوں کے جن سے تم نے معاہدہ کیا تھا، پھر انہوں نے اس معاہدے میں تم سے کچھ کمی نہیں کی اور نہ ہی تمہارے خلاف کسی کی پشت پناہی کی، تو تم بھی ان کے ساتھ ان کے معاہدے کی مدت پوری کرو، بے شک اللہ متقی لوگوں سے محبت کرتا ہے۔ پھر جب حرمت والے مہینے گزر جائیں تو مشرکوں کو جہاں کہیں پاؤ قتل کر دو، اور انہیں پکڑ لو اور گھیرو، اور ان کے ہر گھات پر بیٹھ جاؤ، پھر اگر وہ توبہ کر لیں اور نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں تو ان کا راستہ چھوڑ دو، بے شک اللہ بہت بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اب یہ جو ہے کہ جہاں سے ان کو پاؤ ان کو قتل کر دو، یہ ہر ایک کے لیے نہیں کہا گیا کہ جہاں کسی کافر کو دیکھیں قتل کر دیں، یہ ایک خاص کانٹیکسٹ میں بات کی جا رہی ہے۔ بات یہ ہے کہ موجودہ دنیا میں انسان کو جو رہنے بسنے کا موقع دیا گیا ہے وہ کسی کا حق نہیں ہے، ایک آزمائش ہے، امتحان ہے۔ اللہ تعالیٰ جب تک چاہتا ہے کسی کو اس زمین پہ بساتا ہے، اور جب اس کی مدت ختم ہو جاتی ہے تو یا تو وہ موت سے ختم ہو جاتا ہے، یا اگر جیسے پچھلی قوموں میں جب پیغمبر آئے اور لوگوں کو بہت بہت مہلت دی گئی، جیسے 950 سال نوح علیہ السلام کی قوم کو دی گئی، پھر جب انہوں نے ان کی بات نہیں مانی تو کیا ہوا؟ اللہ کا عذاب آ گیا، انہیں ختم کر دیا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مخاطبین کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہوا، ان پر کوئی آسمانی یا زمینی آفت نہیں آئی، بلکہ ان کو دعوت پہنچائی گئی اور پھر ان کو ایک لمبا عرصہ دیا گیا سوچنے سمجھنے کے لیے، لیکن اور پھر اس کے بعد آخری الٹیمیٹم دے دیا گیا کہ اگر تم مسلمان ہونا چاہو تو ہو جاؤ، امن سے یہاں رہو، نہیں ہونا چاہتے کہیں اور چلے جاؤ، لیکن اب یہاں نہیں تم رہ سکتے، اگر رہے تو پھر تمہاری خیر نہیں۔ اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت کی بات ہے، امت دعوت کی بات ہے، کہ جس نے نہیں مانا تو ان کے ساتھ وہی سلوک ہوا جیسے پچھلی قوموں کے ساتھ ہوا جب انہوں نے اللہ کی بات نہیں مانی۔ اور اگر مشرکوں میں سے کوئی آپ سے پناہ طلب کرے تو اسے پناہ دے دیجئے یہاں تک کہ وہ اللہ کا کلام سن لے۔ سبحان اللہ، یعنی ابھی بھی ان کے ساتھ کیسی نرمی کی جا رہی ہے۔ پھر اسے اس کی جائے امن تک پہنچا دیجئے، یہ اس لیے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو علم نہیں رکھتے۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ مشرک اگر پناہ مانگے تو پناہ دینا واجب ہے۔ اور پھر آپ دیکھیے کہ اگر کوئی اللہ کی بات سننا چاہتا ہے اور اسلام کو سمجھنے کا شوق رکھتا ہے تو اس کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے، یہ نہیں سوچنا چاہیے یہ کسی مطلب سے آ رہا ہے، اس کا کوئی مقصد ہے، یہ یعنی شک نہ کریں بلا وجہ۔ ٹھیک ہے، اگر اس کے اندر تڑپ ہے، طلب ہے، تو اللہ اس کو ہدایت دے دے گا، اور اگر نہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کے شر سے محفوظ رکھے گا۔ ان مشرکوں کے لیے اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک کوئی عہد کس طرح ہو سکتا ہے سوائے ان لوگوں کے جن سے تم نے مسجد حرام کے پاس معاہدہ کیا تھا، تو جب تک وہ تمہارے ساتھ سیدھے رہیں تم بھی ان کے ساتھ سیدھے رہو، بے شک اللہ متقی لوگوں سے محبت کرتا ہے۔ ان سے عہد باقی رکھنا کیسے ممکن ہے جبکہ اگر یہ تم پر غلبہ پا جائیں تو یہ تمہارے معاملے میں کسی قرابت داری اور معاہدے کا لحاظ نہ کریں گے، یہ اپنے منہ کی باتوں سے تمہیں راضی کرتے ہیں حالانکہ دل ان کے انکار کرتے ہیں اور ان کی اکثریت نافرمان ہے۔ انہوں نے اللہ کی آیات کو بہت کم قیمت میں بیچ ڈالا، پھر اس کے راستے سے روکا، یقیناً بہت برا ہے جو کچھ یہ کر رہے ہیں۔ کسی مومن کے بارے میں یہ کسی قرابت داری اور معاہدے کا لحاظ نہیں رکھتے، اور یہ ہے ہی حد سے بڑھ جانے والے، یعنی یہ قطع رحمی کرنے والے ہیں اور عہد شکنی کرنے والے ہیں۔ ان دونوں کی یہاں مذمت کی جا رہی ہے کہ ایسے لوگ پھر کسی معاہدہ کا پاس نہیں رکھتے، پھر اگر یہ توبہ کر لیں اور نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں تو یہ دین میں تمہارے بھائی ہیں، اور ہم آیات کو ان لوگوں کے لیے کھول کھول کر بیان کرتے ہیں جو علم رکھتے ہیں۔ تو یاد رکھیے، توبہ کی شرائط میں سے کیا ہے؟ نماز اور زکوٰۃ کی ادائیگی۔ یعنی خالی یہ کہہ دینا اللہ میں بڑا گناہ گار ہوں میری توبہ، لیکن نہ نماز پڑھے، نہ روزہ رکھے، نہ کوئی زکوٰۃ دے، تو پھر یہ جھوٹی توبہ ہے۔ توبہ انسان کو عمل بدلنے کی دعوت دیتی ہے۔
اور اگر یہ اپنے عہد و پیمان دے دینے کے بعد اپنی قسمیں توڑ دیں اور تمہارے دین میں تانہ زنی کریں تو تم بھی کفر کے ان علمبرداروں سے جنگ کرو، شاید کہ یہ باز آ جائیں، کیونکہ ان کی قسموں کا کوئی اعتبار نہیں۔ کیا تم ایسے لوگوں سے جنگ نہیں کرو گے جنہوں نے اپنی قسمیں توڑ دیں اور رسول کو مکہ سے نکالنے کا ارادہ کیا اور انہوں نے ہی پہلی مرتبہ تم سے جنگ چھیڑنے کی ابتدا کی تھی؟ کیا تم ان سے ڈرتے ہو؟ تو اللہ زیادہ حقدار ہے کہ تم اس سے ڈرو اگر تم واقعی مومن ہو۔ تم ان سے جنگ کرو، اللہ تمہارے ہاتھوں انہیں عذاب دے گا اور انہیں ذلیل و رسوا کرے گا اور ان کے خلاف تمہاری مدد کرے گا اور مومن قوم کے سینوں کو شفا بخشے گا اور ان کے دلوں کا غصہ دور کر دے گا، اور اللہ جس پر چاہے مہربان ہوتا ہے، اور اللہ خوب علم والا بہت حکمت والا ہے۔ کیا تم نے سمجھ رکھا ہے کہ تم یوں ہی چھوڑ دیے جاؤ گے؟ حالانکہ اللہ نے ابھی ان لوگوں کو جانا ہی نہیں جنہوں نے تم میں سے جہاد کیا اور جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول اور مومنوں کے سوا کسی کو دلی دوست نہیں بنایا، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس کی خوب خبر رکھنے والا ہے۔ مشرکین کا یہ کام نہیں کہ وہ اللہ کی مسجدوں کو آباد کریں جبکہ یہ اپنے خلاف کفر کی گواہی دینے والے ہوں۔ یہی لوگ ہیں جن کے سب اعمال ضائع ہو گئے اور یہ ہمیشہ آگ میں ہی رہنے والے ہیں۔ یہاں مساجد اللہ سے مراد مسجد حرام ہے، کیونکہ یہ تمام مساجد کا قبلہ اور مرکز ہے۔ عربوں میں واحد کے لیے بھی جمع کا استعمال جائز ہوتا ہے، اور اسی طرح بعض کا جمع بول کے واحد کا استعمال۔ تو یہاں یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ ایمان کے بغیر نیک اعمال بے وقت ہیں، ایمان کے بغیر نیک اعمال قبول نہیں ہوں گے، کیونکہ اہل عرب حج کرتے تھے، طواف کرتے تھے، عمرہ کرتے تھے، حاجیوں کی خدمت کرتے، کھانا کھلاتے، پانی پلاتے، سبیلیں لگاتے، لیکن ان سب چیزوں کا کچھ فائدہ نہ تھا کیونکہ ان کے اندر ایمان نہیں تھا۔ بے شک اللہ کی مسجدیں تو وہی آباد کرتا ہے جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان لائے اور نماز قائم کرے اور زکوٰۃ ادا کرے اور اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈرے، تو امید ہے کہ وہی لوگ ہدایت پانے والوں میں سے ہوں گے۔ تو ایمان کے ساتھ ساتھ نیک اعمال بھی بجا لانے چاہیے۔ یہاں پھر صرف ایمان کی بات نہیں کی گئی، ایمان کے بعد نماز قائم کرنے کی، زکوٰۃ ادا کرنے کی، اور پھر اپنے رویوں میں، اپنے ڈیلی، اپنے روٹین کے کاموں میں کیا کرنا ہے، کیا کرنا ہے؟ اللہ سے ڈرتے ہوئے سارے کام کرنے۔ ولم یخش الا اللہ، تو ایسے ہی لوگ دراصل ہدایت یافتہ ہیں۔ اجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين۔ کیا تم نے حاجیوں کو پانی پلانا اور مسجد حرام کو آباد کرنا اس شخص کے عمل کی طرح بنا دیا جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان لایا اور اس نے اللہ کے راستے میں جہاد کیا؟ اللہ کے نزدیک یہ برابر نہیں ہو سکتے، اور اللہ ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ بعض اعمال سے زیادہ افضل ہوتے ہیں۔ یعنی ایمان تو خیر افضل ترین چیز ہے، اس کے بغیر تو کچھ قبول نہیں، لیکن دوسری طرف آپ دیکھیں کہ مشرکین کیا کرتے تھے، کس چیز کو نیکی سمجھتے تھے؟ حاجیوں کو پانی پلانے کو۔ آج بھی بہت سے لوگ پلاتے، پلانا چاہیے، نیکی ہے، کوئی منع نہیں ہے، ثواب کا کام ہے کہ جو لوگ اللہ کے راستے میں گئے ہیں ان کی کچھ خدمت کی جائے۔ لیکن دوسرا وہ ہے جو اللہ کے راستے میں جہاد کر رہا ہے، اپنی جان لڑا رہا ہے، اپنا وقت لگا رہا ہے، اپنا مال لگا رہا ہے، اپنا آرام اور اس نے قربان کیا ہوا ہے۔ تو اب یہ دو کام جو ہیں، یہ دونوں میں فرق ہے۔ کچھ کام ایسے ہوتے ہیں جو آپ صرف مال سے کر لیتے ہیں، کسی بھی موقع پر بس صرف اپنی کچھ کنٹریبیوشن دے دی، چلے اس پروجیکٹ میں ہمارا بھی حصہ ڈال دیں۔ اور دوسرے وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو اپنے آپ کو بھی آفر کرتے ہیں، مال بھی لگاتے ہیں اور اپنا وقت بھی لگاتے ہیں، صلاحیتیں بھی لگاتے ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ جو چیز آپ لگائیں گے اسی کا بدلہ آپ کو ملے گا۔ صرف مال لگائیں گے تو صرف مال کا ہی آپ کو واپس ملے گا، اور اگر مال کے ساتھ جان بھی لگائیں گے تو پھر آپ کا اجر دگنا ہو جائے گا۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، اللہ کے راستے میں گھڑی بھر کھڑا ہونا حجر اسود کے سامنے لیلۃ القدر کے قیام سے بہتر ہے۔ اللہ کے راستے میں ایک گھڑی کھڑا ہونا، یعنی سرحدوں کی حفاظت کے لیے یا دین کی خدمت اور دین کی حفاظت کے لیے،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کون سا عمل سب سے افضل ہے؟ آپ نے فرمایا اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانا۔ پوچھا گیا پھر اس کے بعد کیا؟ آپ نے فرمایا اللہ کی راہ میں جہاد کرنا۔ پوچھا گیا اس کے بعد؟ آپ نے فرمایا حج مقبول۔ تو اللہ کے راستے میں سخت محنت کرنا، بھاگ دوڑ کرنا، کوشش کرنا، یہ بہت عظیم کاموں میں سے ہے، بہت اجر و ثواب کا باعث ہے۔